में सबसे पहले बात पेश करता हूँ कि आप लोगों ने हक बैतुल्लाह की रूहानी शहादत हासिल की। फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की बहुत बड़ी तौफीक है कि आप यहाँ तशरीफ लाए, इससे कि हाजियों को अल्लाह का मेहमान कहा गया। اور فرماتے ہیں کہ یہ امکان ہے کہ آپ کے سفر آپ کی زندگی کے ہر سفر میں سب سے افضل سفر ہو، خصوصا خاص طور پہ اسی لیے آپ نے حج کی تکمیل فرمائی سرکار دو عالم کی زیارت سے اور اہل تحریم کی زیارت سے۔ سرکار دو عالم کا مشہور فرمان ہے جو شخص حج کرے اور میری زیارت نہ کرے اس کے مجھ پر ظلم کی دفاع۔ الان ادخلت السرور على رسول الله و اور آپ نے یہاں پر آ کر سرکار دو عالم کے قلب کو بھی اور ان میں معصومین کے قلب کو بھی مسرت پہنچائیے، خوش کیا۔ فرماتے ہیں کہ روئے زمین پر کوئی ایسا علاقہ نہیں آپ کو ملے گا، کوئی ایسا شہر نہیں ملے گا جہاں پر اتنے معصومین آرام کر رہے ہوں جتنے اس سردار دو عالم کے شہر مقدس پر۔ ہاں فرماتے ہیں کہ حقیقت یہ کہ سات معصومین کا مرکز ہے سرکار دو عالم کا، خاتون جنت کا، چار امام جو آرام کر رہے ہیں ان کا، اور سب سے آخر میں قائم آل محمد امام زمان آ کر بھی پائی جاتی ہے اور اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ غائب کا مرتبہ اور اس کی عظمت نگاہ پروردگار نے کیا ہے۔